बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अस्सलामु अलैकुम व्यूअर्स। उम्मीद है आप सब खैरियत होंगे। व्यूअर्स, आज के लेक्चर के अंदर इंशाल्लाह हम सूरतुल इखलास, कुल हुवल्लाहु अहद और इसके साथ साथ हम दुआए कनूत सीखने की कोशिश करेंगे। दुआए कनूत की प्रैक्टिस भी करेंगे ताकि इसके अंदर भी हमारी जो तलफ़ुज़ की गलतियाँ हैं वो ठीक हो जाएँ और हमारी नमाज ख़राब ना हो। दुआए कनूत नमाज के वाजिबात में से है। वितर की नमाज वाजिब है और वितर के अंदर दुआए कनूत पढ़ना भी वाजिब है, तो इसलिए हम दुआए कनूत की प्रैक्टिस भी करेंगे। तो पहले हम सूरतुल इखलास कर लेते हैं, जो कि नॉर्मली ज़्यादातर लोग अपनी नमाज के अंदर अलहम्द शरीफ के बाद सूरतुल इखलास ही पढ़ते हैं। तो सूरतुल इखलास के अंदर कौन कौन से कायदे लगते हैं नूरानी कायदे में से तलफ़ुज़ के और तजवीद के, इसकी प्रैक्टिस हम करते हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم زال को बारीक से बारीक पढ़ें, आइन को फ़र्क करें अलिफ के साथ, और शैतान रजीम में तो को और रुआ को मोटा करें। इसकी तो हम रोज़ाना इरबियन करते हैं, वैसे अब तक बिल्कुल ठीक हो गया होगा ज़्यादातर लोगों का। بسم الله الرحمن الرحيم इधर हमारे पास अर्रहमान अर्रहीम का रौ मोटा होगा और हा हलक वाली है। قل هو الله احد قل هو الله قل قاف मोटे वाला है। قل قل هو الله هو الله के अंदर हा सीने से निकलेगी और अल्लाह को मोटा करेंगे क्योंकि पिछले हरफ वाव के ऊपर ज़बर था। قل هو الله احد احد यहाँ पे हा हलक से निकलेगा, हा احد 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 और दाल के ऊपर कलकला होगा, बिल्कुल साकिन नहीं करेंगे बल्कि कलकला करेंगे। احد قل هو الله احد الله الصمد الله الصمد अल्लाह को मोटा करेंगे और स्वामद, इसके अंदर स्वाद भी मोटा होगा, दाल के ऊपर कलकला करेंगे। लम यलिद वलम यूलद यहाँ पे भी यलिद के ऊपर भी कलकला होगा, यूलद इसके ऊपर भी कलकला होगा, दाल को बिल्कुल साकिन नहीं पड़ेंगे। लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद यहाँ पे फिर से हमारे पास अहद ये जो लफ्ज़ आ रहा है, यहाँ पे हमारे पास हा हलक से निकलेगी और दाल के ऊपर कलकला होगा। तो ये बड़ी आसान सी सूरत थी, इसके अंदर जो है कलकला ज़्यादातर आ रहा है हमारे पास और हा की प्रैक्टिस हो रही है। तो इसकी हम एक बार दोबारा रिवीजन करते हैं ताकि फिर हम दुआ कनूत शुरू कर सकें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد तो ये हमारी सूरतुल इखलास की प्रैक्टिस थी। इसमें आप ख़ास तौर पे कलकले का ज़रूर ख्याल करें, इसका ज़रूर एहतमाम करें और हा का फ़र्क भी करें। अभी हम इंशाल्लाह दुआए कनूत की प्रैक्टिस कर लेते हैं एक बार सिर्फ, दुआए कनूत भी बहुत ज़रूरी है। بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك यहाँ पे اللهم इसके अंदर اللهم में मीम के ऊपर तशदीद है जिसकी वजह से यहाँ पे गुन्ना होगा और अल्लाह को मोटा भी करेंगे। اللهم إنا इन ना को अलिफ नून अलिफ ज़बर ना को भी लंबा करेंगे और इन ना के ऊपर भी हमारे पास गुन्ना होगा, गुन्ना क्योंकि नून के ऊपर तशदीद आई हुई है। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका नस्तईनुका यहाँ पे आइन को सही तरह निकालें और सीन को भी सही तरह निकालें, साथ से मिक्स ना करें इसको। वनस्तग़फिरुका वनस्तग़फिरुका यहाँ पे हमारे पास रॉ मोटा होगा वनस्ता व फिरोका के अंदर और वाइन भी मोटा होगा। वनस्ता व फिरोका वनुमिनु बिका वनतवक्कलु अलैका वनुमिनु बिका वनतवक्कलु अलैका यहाँ पे फिर अलैका के अंदर आइन की और अलिफ की खूब फ़र्क करें। आइन है यहाँ पे, अलिफ नहीं है यहाँ पे, अलैका नहीं अलैका अलैका।
وَنُسْنِي عَلَيْكَ الْخَيْرُ وَنُسْنِي یہاں پہ ہمارے پاس سا آ رہا ہے سا سا نہیں ہے سا ہے وَنُسْنِي نہیں وَنُسْنِي وَنُسْنِي عَلَيْكَ الْخَيْرُ عَلَيْكَ الْ کے اندر پھر عین ہے اور خویر کے اندر خوا کو بھی موٹا کریں گے روا کو بھی موٹا کریں گے خویر اللهم انا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك یہاں پہ ونشكرك ولا نكفرك دونوں کے اندر صرف ہم نے روح کا ہی فرق روح کو موٹا کرنا ہے وَنَشْكُرُوكَ وَلَا نَكْفُرُوكَ روح موٹا ہوگا اور کاف باریک والا یوز ہو رہا ہے وَلَا نَكْفُرُوكَ وَنَخْلَعُ وَنَتْرُكُ وَنَخْلَعُ کے اندر عین کا خاص خیال رکھیں اور خوا ہے یہاں پہ وَنَخْلَعُ خوا وَنَخْلَعُ وَنَتْرُكُ یہاں پہ تا ہے طا نہیں ہے اس وجہ سے یہاں پہ قلقلہ نہیں ہوگا وَنَخْلَعُ وَنَتْرُكُ مَنْ يَفْجُرُكُ یہاں پہ مَنْ يَفْجُرُكُ یہاں پہ غنہ ہوگا اور يَفْجُرُكُ یہاں پہ روہ موٹا ہوگا وَنَشْكُرُكَ وَلَا نَكْفُرُكَ وَنَخْلَعُ وَنَتْرُكُ مَنْ يَفْجُرُكُ اللَّهُمَّ إِيَّاكَ نَعْبُدُ وَلَكَ نُصَلِّي اللہم یہاں پہ غنہ بھی ہوگا اللہ موٹا بھی ہوگا ایاک نعبدو نعبدو کے اندر عین کا خاص خیال رکھیں ایاک نہیں ہے ایاک یا کے اوپر تشدید ہے زور دیں گے نعبدو ولک نصلی نصلی کے اندر صاد یوز ہو رہا ہے سین نہیں ہے نصلی کو موٹا کریں گے صاد کو کیونکہ صاد کا فرق ہی ہے کہ صاد موٹا ہوتا ہے اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونسجد یہاں پہ سین ہے اس لئے موٹا نہیں کریں گے وإليك الف ہے وعليك نہیں ہے وإليك نسعى نسعى عين کے اوپر کھڑی زبر ہے اور عين کو خاص طور پر واضح کریں الف نہیں ہے وإليك نسعى وَنَحْفِدُ وَنَرْجُو رَحْمَتَكَ وَنَحْفِدُ حَا وَنَحْفِدُ وَنَحْفِدُ وَنَرْجُو روہ موٹا ہوگا وَنَرْجُو رَحْمَتَكَ پھر روہ موٹا ہوگا اور آگے حَا ہے حَا وَنَرْجُو رَحْمَتَكَ وَنَخْشَى عَذَابَكَ وَنَخْشَى خواہ موٹا ہوگا عَذَابَكَ اِنَّ عَذَابَكَ اِنَّ یہاں پہ غنہ ہوگا عَذَابَكَ اس میں زال کا فرق کریں عَذَابَكَ نہیں ہے یہاں پہ زا یوز نہیں ہو رہا بلکہ عَذَابَكَ زال ہے بالکل باریک پڑھیں گے سا کی طرح دو دانتوں کے درمیان سے زبان رکھے پڑھیں گے اِنَّ عَذَابَكَ بِالْكُفَّارِ مُلْحِق بِالْكُفَّارِ مُلْحِق یہاں پہ حا حلق سے نکلے گی اور قاف کے اوپر ساکن ہے جس کی وجہ سے قاف کے اوپر ہمارے پاس قلقلہ ہوگا وَنَخْشَى عَذَابَكَ إِنَّ عَذَابَكَ بِالْكُفَّارِ مُلْحِقُ تو یہ ہماری دعائے قنوت کی پریکٹس تھی اس سے پہلے ہم نے سورۃ الاخلاص کی پریکٹس کی انشاءاللہ کل کے لیکچر کے اندر ہم سورۃ الفلق کی پریکٹس کریں گے تاکہ ہماری اس کے اندر سبھی غلطیاں ٹھیک ہو جائیں اور اس طرح دو تین لیکچرز کے اندر ہمارا انشاءاللہ کورس ختم ہو جائے گا تو کل ملیں گے انشاءاللہ آپ کی دعاؤں کے طلبگار السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ